نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس تسبیح کو روزانہ 100 مرتبہ پڑھنے سے رزق میں تنگی دور، دن بھر کی گناہ سمندر کی چھاک کی برابر، اگر کسی کا گناہ ہو اللہ معاف فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، رزق کی تنگی دور ہوتی ہے، آفت و بلیات سے دور ہوتے ہیں۔ روزانہ 100 مرتبہ ضرور سے ضرور پڑھے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، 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 سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم،
سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم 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 سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم